अजीजा ने मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो हो रहा है, मैं बहुत हैरान हूं और परेशान भी हूं कि कोई उसके ऊपर पाकिस्तान में या तो बात कर नहीं रहा या उनको करने की इजाजत ही नहीं है। रातों रात पाकिस्तान का सदर आसिफ अली जरदारी बगैर किसी खबर के और बगैर किसी जिक्र के चाइना निकल जाता है, बीजिंग चला जाता है, और मैं उसके ऊपर जब खबर ब्रेक करता हूं तो उसके ऊपर आगे से लोग कहते हैं यार ये क्या बातें कर रहा है। असल में पाकिस्तान के ऊपर इस वक्त इस किस्म का न्यूज ब्लैकआउट है कि तमाम का तमाम इस वक्त नैरेटिव कंट्रोल के चक्कर में फौज ने सिर्फ और सिर्फ हुकूमत पे कब्जा नहीं किया, ओवरऑल जाहिर बात है कि मीडिया और सोशल मीडिया पे भी कब्जा किया हुआ। लेकिन चक्कर क्या है भाई, क्यों, ये कैसी पर्दादारी है? आपको पता है कि जिस वक्त जेडी वैंस वगैरह आए तो आसिम मुनीर ने प्रेसिडेंसी को अपना मरकज बना लिया, इस्लामाबाद में हेडक्वार्टर अपना बना लिया। आसिम मुनीर और मोहसिन नकवी जो है वो प्रेसिडेंसी के अंदर बैठ गए, मुलाकातें इनकी सारी प्रेसिडेंट हाउस के अंदर हुई। और प्रेसिडेंसी में बैठने से पहले, कब्जा करने से पहले, जो सदर पाकिस्तान है, अब देखो बाहर से ईरानियन डेलीगेशन आ रहा था और वाइस प्रेसिडेंट आ रहा था, तस्वीर ना खींचे सदर पाकिस्तान, उसको उठा के इन्होंने आसिफ अली जरदारी को कराची जबरदस्ती भिजवा दिया और मैंने उसके ऊपर भी रिपोर्ट किया। और अजीब बात यह है कि उस रिपोर्ट के ऊपर इन्होंने पहले कहा नहीं वो तो बीमार है, नहीं वो तो इस्लामाबाद में है, बाद में कंफर्मेशन आ गई कि नहीं यार वो तो वाकई सिंध के अंदर है। अब सदर पाकिस्तान की तस्वीर ना खिंचाई जाए या इससे ज्यादा गहरी बात है? गहरी बात है, क्योंकि इस वक्त जो टसल है पाकिस्तान के अंदर पावर की, उसमें शरीफों की तो कोई औकात ही नहीं है। शरीफ फैमिली तो 17 सीटें लेके फेडरेशन पे कब्जा करके बैठी है और पंजाब पे कब्जा करके बैठी है, क्योंकि जो इस वक्त मुबैना तौर के ऊपर लोग कहते हैं कि वो मशूक बनाई हुई है उसने, शरीफों ने अपनी कुड़ी। जो आप देख लो ना कि जो पंजाब दी माँ थे बनी हुई है, पूरा पाकिस्तान एक बात कर रहा है और पूरी फौज एक ही बात कर रही है। वो इल्जाम लगाते हैं कि भाई ये इश्क माशके के चक्कर के अंदर हमें रगड़ा जा रहा है यहाँ पे। तो जाहिर बात है, एक तो ये भी बात है, दूसरी तरफ जाहिर बात है लंदन डील हुई थी जिसके तहत रिटायरमेंट के बाद आसिम मुनीर चीफ लगा था और दोबारा उसकी एक्सटेंशन हुई है, वो भी नवाज शरीफ ने ओके दिया है। तो डील तो है। अब साथ साथ डील में जो उन्होंने दिया है वो तो आपके सामने ही है, उसके ऊपर हम बात नहीं करेंगे क्योंकि मेरे ऊपर फिर गिले शिकवे आ जाते हैं कि हमारी माओ ने देखना होता है, बहनों ने देखना होता है, मेरी माओ बहनों ने देखना होता है। तो इसलिए आप जो है वो बहुत एक्सप्लिसिट किस्म की डिटेल मत दिया करें, तो वो तो मैं नहीं देता। लेकिन पावर पॉलिटिक्स इस वक्त जो चल रही है वो क्या है कि आसिम मुनीर सदर पाकिस्तान तो हर सूरत के अंदर बनना चाहता है। चाइना, वो उसको पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, पावर जो चल रही है उसको ये है कि जो भी चले वो उसके साथ डील करे, उसके थ्रू डील करे, और तमाम स्टेक होल्डर्स चाइना के साथ बातचीत करते हैं क्योंकि पैसा वहां से आ रहा है। लेकिन सपोर्ट चाहिए वॉशिंगटन डीसी की। अगर आसिम मुनीर को प्रेसिडेंट बनना है, वर्दी के अंदर सीसी बनना है, तो पहली बात। दूसरी बात, फौज को एक कॉन्स्टिट्यूशनल रोल गवर्नेंस में चाहिए। अनइलेक्टेड फौज के जर्नैल चाहते हैं कि आईन उनके इक्तदार की हिफाजत करे। 26वीं तरमीम भी इसी डायरेक्शन में थी, 27वीं तरमीम भी इस डायरेक्शन में थी। इम्यूनिटी मिली, उसके अंदर भी आसिफ जरदारी ने अपने लिए भी प्रेसिडेंट ने ले ली। अब 28वीं तरमीम भी इसी डायरेक्शन में है कि फौज को एक आईनी किरदार मिले। और अगर तो ईरान के मामले के ऊपर बात बन जाती तो वॉशिंगटन डीसी में सदर ट्रंप जो है वो ऑल ओके दे देता, क्योंकि अभी तक ओके नहीं है फेवरेट फील्ड मार्शल को कि वो 28th अमेंडमेंट कर लेता। उसमें से चाइना को खुश करने के लिए अगर सूबे नहीं बनते, इनकी काफी मीटिंग्स हुई हैं पीपल्स पार्टी की, आसिफ अली जरदारी की, बिलावल भुट्टो जरदारी की और आसिम मुनीर की, आपने उनको देखा ही है। और अगर कोई लोग कहते हैं कि ऑफर ये कर रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी को वजीर आजम बनाएंगे, कोई नहीं, इस तरह का कोई चक्कर ही नहीं है। वो मशूक आजम को बनाना चाहता है वजीर आजम। अगर बूट पालशिया अर्दली जो है इस वक्त जो चेरी ब्लॉसम वजीर आजम है, शोबाज, उसको हटा के अगर कोई बनता भी है तो वो मशूक बनेगी, उसकी भतीजी लग सकती है, ठीक है। मरियम को बना सकता है वजीर आजम अपने साथ खुद सदर लग के। लेकिन यहां तक तो चलो एक बात है। और जितनी भी आसिफ अली जरदारी से मुतल्लिक, आसिफ जरदारी पैम्पर पहन रहा है, नैपियां पहन रहा है, उसको एड्स हो गई है, वो मरने वाला है, परवेज खटक उसकी जगह जो है आ गया, सदर लगेगा, ये तमाम की तमाम खबरें मिलिट्री इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस का जो प्रोपेगेंडा नेटवर्क है वो निकाल रहा है। और नून लीग भी उसको चला रही है क्योंकि इनको सूट करती है ये बात।
لیکن نون لیگ اس کے اوپر اندر سے خوش ہے کہ آپس کے اندر جو ہے زرداری اور عاصم منیر آپس میں لڑتے رہیں اور ہم نیمے نیمے ہو کے بیٹھے رہیں، لیکن وزیر اعظم کی کرسی ہم سے جانی نہیں چاہیے۔ وزیر اعظم بننے کے لیے پہلا سٹیپ جو ہے وہ پنجاب کی چیف منسٹرشپ ہے، وہ مریم نے لے لی ہے، اور چاچو کو ہٹا کے اب وزیر اعظم وہ بننا چاہتی ہے، اور اگر صدر بن جائے تو پھر تو قریب قریب لوگ ہنس رہے ہیں پاکستان کے اندر، اسلام آباد اور پنڈی میں لوگ ہنس ہنس کے باتیں کر رہے ہیں کہ یار اس طرح ہو گیا تو پھر تو اخیر سین ہوگا۔ یہ پریزیڈنسی ساتھ ہے اور یہ پی ایم آفس بالکل ساتھ ہے، جڑا ہوا ہے دونوں، یہ مطلب ملاقاتیں بڑی آسان ہو جائیں گی، سہولت کاری ہو جائے گی۔ بات تو یہی ہے۔ اب میں مزید تفصیل میں جاؤں تو پھر لوگ گلا کرتے ہیں کہ آپ زبان اپنی ٹھیک رکھا کریں، لیکن آصف علی زرداری اتنے اس کو سینس بالکل ہے کہ 28ویں ترمیم میں جو اصل کہانی ہے وہ اگر چھوٹے صوبے نہ صحیح تو جو میجر سٹیز ہیں گوادر فیڈریشن کے انٹر کر دیں۔ اس کے اوپر آپ کو فواد ڈبو جیسے لوگ بھی باتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ گوادر کے علاوہ جو ہے وہ کراچی کی بھی بات کی جا رہی ہے کہ اس کو فیڈریشن کے انڈر کیا جائے۔ اب فوج کے کنٹرول میں کراچی اگر ہوتا تو آپ کو یاد ہوگا کہ ایم کیو ایم کے کچھ لڑکے اٹھ کے فوج کے جوانوں سے رائفلیں چھین کے ان کو تھپڑ مارا کرتے تھے۔ آج بھی میٹروپولس کے اندر یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ جب جنرل نصیر اللہ خان بابر نے جو بے نظیر گورنمنٹ کے اندر ایک آپریشن کیا تھا، کلین اپ کیا تھا، اس کا ایک علیحدہ کہانی ہے، لیکن بہرحال جو پولیٹیشنز ہیں کراچی وہ رن کرتے ہیں، پلس ان کے پاس ہے، اور اربن سینٹر میں اپنے ملک کے اندر جنگ لڑنا امپاسبل ہے۔ اور کراچی سے پورے کا پورا ان کا جتنا بھی فوج کا ایک جو ٹیررسٹ تو میں نہیں کہوں گا لیکن ملیٹنٹ جو انفراسٹرکچر ہے، جو سنی ملیشیاز ہیں یا جو انہوں نے کالعدم تنظیموں کی سربراہی کر رہے ہیں، وہ کراچی اس کا برین نرو ہے، وہاں سے چل رہا ہے۔ آصف علی زرداری کو پھنسانے کے لیے انہوں نے بریگیڈیئر اعجاز عباسی سیکٹر کمانڈر سندھ ہے وہاں پہ، اس سے آصف علی زرداری صاحب نے جتنے بھی کام کروائے ہیں وہ تمام کی فائل تو تیار کی ہوئی ہے، لیکن آصف علی زرداری ڈزنٹ کیئر اینی تھنگ اباؤٹ دا فائلز۔ وہ آصف علی زرداری نے کیونکہ جرنیلوں کی اپنی فائلز بھی علیحدہ تیار کروائی ہوئی ہیں، جس کے اندر کور کمانڈر کراچی سے لے کے عاصم منیر کے اپنے بھائی کی فائلیں تک تیار ہیں۔ تو اگر آصف علی زرداری کی فائلیں نکلیں گی تو ان کے بھائی عاصم منیر کے بھائی کی بھی نکلیں گی فائلیں۔ ایک طرف یہ معاملہ ذرا سمجھ لیجئے، دوسری طرف کیونکہ میں آپ کو بلڈ اپ کر کے لے کے جا رہا ہوں کہ اس وقت معاملہ کیا چل رہا ہے، راتوں رات بیجنگ چلے گئے اور کوئی بات ہی نہیں کرتا۔ کیوں نہیں بات کرتا؟ میں تو حیران ہوں۔ ابھی آپ سے بات کرنے سے پہلے میں سرچ کر رہا تھا نیوز کے، یار کوئی بات تو کرے۔ جب میں نے کہا کراچی چلا گیا، کوئی نہیں بول رہا، 2 دن بعد کنفرمیشن آ گئی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جناب یہ 23 تاریخ کی رات کو، 23 اور 24 کی رات کو یہ نکل کے بیجنگ چلے گئے، کوئی خبر نہیں لگا رہا۔ کیوں نہیں لگا رہا؟ اندر کہانی کیا چل رہی ہے؟ بات تو سمجھے ذرا۔ اچھا، ایک طرف تو 28ویں ترمیم کے اندر صدر زرداری کو پتا ہے کہ یہ خود عاصم منیر جو ہے وہ بننا چاہتا ہے، اس وقت پریزیڈنٹ بننا چاہتا ہے، پریزیڈنسی پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے اور مجھے نکالنا چاہتا ہے۔ اوپر سے کراچی اگر یہ کنٹرول کر لے گا فیڈریشن، تو پیچھے بچے گا کیا؟ سندھ کے اندر پیسہ مال پانی تو سارا کراچی کے اندر ہے، اور چائنا کو آفر کیا جا رہا ہے کہ جناب آپ ہمیں قرضہ دیں، کیونکہ یہ تو بالکل بھوکے ننگے ہوئے ہیں اس وقت۔ عاصم منیر اور فوج نے پچھلے 3 ساڑھے 4 سال میں شریفوں کے ساتھ مل کے تباہی و بربادی پھیر دی ہے پاکستان کی معیشت کی۔ ریمیٹنس کے اوپر صرف ان کا گزارا تھا، زر مبادلہ کے اوپر، وہ بھی آدھا کٹ گیا ہے ایران کی جنگ کی وجہ سے۔ اور اب ان کو 28ویں ترمیم کرنی ہے، اور 28ویں ترمیم میں 3-4 شکار کرنے ہیں کہ کوئی صدر بھی بننا ہے، ریونیو کلیکشن کے لیے بڑے بڑے شہروں کو جو ہے وہ فیڈریشن کے انٹر کرنا ہے، اور مزید قرضے تاکہ اٹھائے جا سکے۔ قرضے کے اوپر آپ کا ملک چل رہا ہے، تو آصف علی زرداری کو سوٹ نہیں کرتا ہے۔ شریف تو ویسے ہی جو ہے بالکل پھر رہے ہیں، نہ 3 میں نہ 13 میں۔ ان کا تو پروگرام نامردی والا پروگرام ہے، ویسے بھی لڑکیاں تک وہ پیش کر دیتے ہیں اپنے گھر کی، تو وہ تو کوئی مسئلہ کوئی نہیں ہے اس قسم کا۔ جو یہاں پہ جو معاملات چل رہے ہیں آپ کے سامنے ہی ہیں، وہ تو یہاں پہ سیاست میں جو ان کا معاملات چل رہا ہے انتہائی نیکسٹ لیول آف بغیرتی، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، پٹواری جتنی مرضی جو مرضی باتیں کر لے، لیکن جو پلس ہے لوگوں کی، جو نبض ہے، وہ اب ظاہری بات ہے کہ وہ تو ان سے شدید نفرت کرتی ہے۔ کوئی آج مجھے کوئی بندہ بتا دے جو شریفوں سے نفرت نہ کرتا ہو۔ پیپلز پارٹی سے بھی محبت کوئی نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی کا گراؤنڈ کے اوپر بیرل ہولڈ موجود ہے سندھ کے اندر۔ نون لیگ کا تو پنجاب میں بھی ہولڈ نہیں ہے۔ اگر پنجاب پولیس کی بدماشی نہ ہو یا آئی ایس آئی والے بدماشی نہ کریں تو ان کے پاس تو ہولڈ ہی نہیں ہے سرے سے، تو نون لیگ مائنس ہے آلریڈی۔
صرف اب 28ویں ترمیم کے لیے جو ہے وہ ایک تو جو پلان اے ہے وہ یہ ہے کہ یہ دھونس دھاندلی کریں، پیپلز پارٹی کے ساتھ آن بورڈ کریں، وہ نہیں آتے آن بورڈ، تو اب پی ٹی آئی مائنس عمران خان کر کے جو ہے اس کو آن بورڈ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس وجہ سے مجھے بار بار جو لگ رہا ہے، میرا انالیسز ہے، اور مجھے بار بار پاکستان کی انٹیلیجنس کمیونٹی نے بھی یہ بتایا کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ تمام ایم این ایز ریزائن کر کے دفع ہو جائیں 28ویں ترمیم کے لیے، کیونکہ عمران خان کو آن بورڈ لانے کے لیے بات کی گئی ہے. سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں ایسی بات نہیں ہوئی. سلمان صفدر صاحب آپ کی بات پہ بھی ہمیں اعتبار نہیں ہے، کیونکہ آپ کا بھی دین ایمان کوئی نہیں ہے، کیونکہ آپ تو پیڈ وکیل ہیں اور آپ بھی مفاہمت کے نام پر منافقت کر سکتے ہیں. اگر راجہ سلمان اکرم صاحب مجبور ہو سکتے ہیں تو آپ کیوں نہیں مجبور ہو سکتے؟ آپ کی نہیں ان کو پتا کہ کس طرح کون سی دم کے اوپر پیر کہاں پہ رکھنا ہے؟ میرا یہ ذاتی رائے ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ تمام ایم این اے ریزائن دے دیں تاکہ 28ویں ترمیم کی پیچھے گنجائش نہ بچے، کیونکہ اس وقت بہت زور آیا ہے 28ویں ترمیم کا. لیکن 28ویں ترمیم کی سب ترمیم کا دار و مدار کس بات کے اوپر ہے کہ یو ایس میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی سپورٹ ملنی چاہیے. اور یو ایس کے جو پاکستان میں اس وقت فیورٹ فیلڈ مارشل منیرہ مستری یو ایس کے لیے جو ہے وہ کام کر رہا ہے، لیکن منیرہ مصری سے پہلے یو ایس ڈیپ سٹیٹ کے ایجنٹ کا آئی ایس آئی خود کہتی ہے کہ کام آصف علی زرداری صاحب کر رہے ہیں. نیو یارک کی فیسلٹیز میں 90s کے اندر ان کی ٹریننگ ہوئی تھی، یہ آئی ایس آئی الزام لگاتی ہے. اور مجھ سے براہ راست آئی ایس آئی کے آفیسرز نے ہیڈ کوارٹر آئی ایس آئی کے اندر یہ کنفرمیشن دی ہے، مجھے بار بار یہ بات بتائی ہے. تو ظاہری بات ہے اس وقت کمپیٹ جو ہے وہ واشنگٹن ڈی سی کا فیور لینے کے لیے کیا جا رہا ہے، اور فیور اسی کو واشنگٹن ڈی سی میں ملے گا جو اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ جس وقت تو فیڈ اپ ہو چکا ہے. کل والا میرا اگر آپ لائیو سٹریم دیکھیں نا تو وہ ایران وار سے فیڈ اپ ہو چکا ہے. یار وہ ورجینیا کی سیٹیں ہار گیا اور الیکشن کے اندر جا رہا ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے. جو اس کو فیس سیونگ تہران سے دلوا دے گا، ایران وار میں دلوا دے گا، کوئی فیوریبل ٹرمز دلوا دے گا، یہ ٹرمپ جو ہے یہ اس کے ساتھ ہو جائے گا. اب چاہے وہ منیرہ مستری ہو یا چاہے وہ زرداری ہو، چاہے آپ میں سے 10% 20% جو مرضی کہنے اس کو کہیں، دونوں میں سے جو بھی جو ہے وہ ٹرمپ کو اس مشکل سے نکالے گا، ٹرمپ اس کو سپورٹ کرے گا. اب منیرہ مستری چاہتا ہے کہ 28ویں ترمیم میں اس کو سپورٹ ملے، لیکن تہران والے معاملات اس کے کنٹرول سے باہر ہیں. اس سے پہلے اس وقت امریکہ میں بات ہو رہی ہے کہ اس نے صدر ٹرمپ کو کہا کہ میں آپ کو بگرام ایئر بیس لے کے دیتا ہوں، کیونکہ وہ 1 گھنٹے کی فلائٹ کے اوپر ہے چائنا کے نیوکلیر فیسلٹی سے. لے کے نہیں دے سکا، فیل ہو گیا. افغانیوں نے جو چھتر بکو کہ ان کو مارے، ان کو کہا جا کام کر، تو ہے کیا، تیری اوقات کیا ہے، کیا ڈرامے کر رہا ہے تو یہ وہاں پہ جا کے فیورٹ فیلڈ مارشل بگرام ایئر بیس میں فیل ہو گیا. اور یہ مت اسی نے دی تھی صدر ٹرمپ کو، اور وہاں پہ فیل ہوا. اس کے بعد جو ہے اس نے کہا کہ جناب میں بورڈ آف پیس کے اندر آپ کو ٹرپس دوں گا. پاکستان آرمی نے خود کہا دماغ ٹھیک ہے، پلس رپورٹ میں مجبور ہو گئے. ٹونی افسر بھی کور کمانڈرز کو جا کے سی او کور انٹیلیجنس بٹالین نے بتایا سر مارے جائیں گے اندر، نہیں فوج جا سکتی ادھر. ٹھیک ہے، اب سعودی عرب انہوں نے بھجوا دیا فوج 50,000، لیکن وہاں پہ صرف اور صرف سنی افسر اور سنی جوان جا سکتا ہے. تو پھر بڑی فائٹنگ سٹرینتھ آپ کی بڑی تگڑی قسم کی شیعز کی ہے، وہاں بھی یہ پھنسا ہوا ہے. اور ان کو بھی ان معاملات کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ان کا پولیٹیکل اونرشپ جو ہے وہ پیپلز پارٹی لے سکتی ہے آگے جا کے. بڑا یہ شفٹ یہاں پہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، اب لڑائی ہے طاقت کی، اور طاقت کی لڑائی میں تہران کے معاملے کے اوپر آ کے گیم بن سکتی تھی، لیکن تہران کے معاملے میں بھی ابھی تک ڈیلیور نہیں کر پایا عاصم منیر. اور اگلے جو ہے وہ اسلام آباد تو چلو ٹھیک ہے پہنچ رہے ہیں، ساتھ آ گئے ہیں، لیکن اسلام آباد کے بعد جو آپ نے 2 ہفتے سے بند کیا ہوا ہے، جنگ جہاں پہ ہو رہی ہے تل اویو میں ہو رہی ہے، تہران میں ہو رہی ہے اور واشنگٹن میں ہو رہی ہے، وہ تو تمام کے تمام شہر جو ہے ملک کھلے میں، انہوں نے اسلام آباد بند کیا ہوا ہے. وہ آتے ہیں تو وہ ساتھ مسقط بھی جا رہے ہیں، ماسکو بھی جا رہے ہیں، وہ عاصم منیر پہ اعتبار نہیں کر رہے تو ڈیلیور نہیں کر پا رہا. پیچھے ڈوریاں جو ہلا رہا ہے وہ چائنا ہلا رہا ہے. چائنا کے پاس ایران کی بھی ڈوری ہیں، افغانستان کے اندر بھی انہوں نے اپنا انفلوئنس بنایا ہوا ہے، پاکستان کے اندر بھی ان کا انفلوئنس ہے، ان کے پاس سے ہے، کروایا جا سکتا ہے کام. اور یہ جو پاور ٹسل ڈومیسٹک چل رہی ہے اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب آصف علی زرداری کو جے ڈی وینس آیا ہوا تھا، اسلام آباد سے نکال دیا گیا، اسلام آباد بدر کیا گیا، تو اس نے کراچی جا کے باقاعدہ سندھ گورنمنٹ نے ایک میٹنگ بٹھا کے کہا کہ بھائی چائنا سے ہم ڈائریکٹ ڈیل کریں گے. یہ جو فیڈریشن قابو کرنا چاہتی ہے، قبضہ کرنا چاہتی ہے، کراچی کے اوپر ریونیو کی بات کرنا چاہتی ہے، چائنیز کے بلبوتے پہ کرنا چاہتی ہے، چائنیز سے قرضہ اٹھانا چاہتی ہے. 18th امینڈمنٹ زندہ ہے ابھی بھی، ہم ڈائریکٹ ڈیل کریں گے سندھ کی، کراچی کی، چائنا کے ساتھ جو بھی ڈیل ہونی ہے. ایک چیز یہ بات ہوئی وہاں پہ
दूसरी चीज कि अब मौका है कि जो भी तेहरान को राजी कर लेगा, अब चाहे मुनीरा मिस्त्री करे या चाहे जरदारी करे, राजी कर लेगा, जो मैंने आपको बताया ट्रंप को फेस सेविंग देने के लिए, उसकी गुड़ी चढ़ जाएगी। और ये अब फौज का कॉन्स्टिट्यूशनल रोल, जो आईनी रोल है, उसकी जंग है। और दूसरी तरफ जमहूरियत तो खैर जो भी है, लेकिन इनकी अपनी पावर स्ट्रगल है। लेकिन आज अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जमहूरियत की जंग जो है वो पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी, उनके अपने मफादात होते हैं, क्यों नहीं होते हैं, लेकिन लड़ने के लिए उन्होंने कहानी डाली है। और हमारी इत्तलात के मुताबिक ये जो रातों रात जो खुफिया दौरा बीजिंग का है, वो इसलिए है कि ये बीजिंग को जाके राजी करें कि वो तेहरान पे प्रेशर डालें, पहली बात। और आसिफ अली जरदारी जिसको निकाल दिया गया था लास्ट टाइम, बड़ी बेइज्जती हुई है कि जेडी वैंस आया हुआ है, ईरानी डेलीगेशन आया हुआ है, और सदर को इस्लामाबाद से निकाल दिया गया है यार। तो सदर के जरिए, अगर आसिफ अली जरदारी के जरिए अमेरिका का उनका डायरेक्ट कनेक्शन मैंने आपको बता दिया है, अगर तेहरान किसी डील साइनिंग के ऊपर तैयार हो जाता है तो जाहिर बात है कि आसिम मुनीर की गेम तो ओवर है। फिर वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल रोल, 28th अमेंडमेंट सारी की सारी हवा में हो जाएगी। और दूसरा, आसिफ अली जरदारी बीजिंग में डायरेक्ट ऑफर करेंगे कि यार आप ये फौजियों के साथ जो डील कर रहे हो, तो आपके ऊपर तो हमले ही होते रहेंगे, पहले जिस तरह बलूचिस्तान में हो रहे हो, कराची में भी पहले भी हुए, दोबारा भी होंगे। याद है आपको चाइनीज इंजीनियर्स के साथ कराची में क्या हुआ था, फ्रेंच इंजीनियर्स के साथ, चाइनीज इंजीनियर्स के साथ भी हो सकता है। तो वहां पे वो कहने, मतलब जाहिर बात है ऑफर तो करेंगे कि जी आप हमसे डायरेक्ट डील करें, हम ग्राउंड के ऊपर, हम, हमारे पास पल्स है लोगों की, लोगों से हम डील करते हैं, हमसे आप डायरेक्ट डील करें, पावर भी हमारे पास है सिंध के अंदर, कराची हमारे कंट्रोल में, हमसे डील करें। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये डील तो तभी आगे बढ़ सकती है फेवरेट फील्ड मार्शल का कांटा निकाला जाए। और उस कांटे को निकालने के लिए जो गेम असल में चल रही है वो ये है कि तेहरान को राजी अगर चाइना कर लेता है कि वो आसिफ अली जरदारी की डिमांड करें कि वो आके बैठे और वो डील साइन करवाए, तो फिर गेम जो है वो फेवरेट फील्ड मार्शल की और शहबाज शरीफ की जो है वो फर्क हो जाएगी। ये पावर पॉलिटिक्स इस वक्त अजीजान मन चल रही है। और मैं आपको जो बात बता रहा हूं वो वेरीफाई करने के बाद बता रहा हूं, और जो मैं बातें बताता हूं आगे चल के साबित हो जाती हैं, इसीलिए मेरे वीलॉग्स के ऊपर पाबंदी लगाई जाती है, उनकी बफरिंग ही नहीं खत्म होती सिरे से। लेकिन ये इंफॉर्मेशन है जिसके ऊपर पाकिस्तान में तो क्या, पाकिस्तान से बाहर भी लोगों को बात करने में उनकी जान जाती है। अंदर ये पावर पॉलिटिक्स चल रही है, और ये अब देखते हैं कि किस तरफ ये मामला जाता है। और जिस भी तरफ जाएगा, मैं तो ये उम्मीद रखता हूं कि इमरान खान को ऑन बोर्ड लाया जाए, क्योंकि इमरान खान ने ये बात कर दी है कि एमएनए इस्तीफा दें, और सलमान सफदर साहब अगर इनकार कर रहे हैं तो पाकिस्तान में जो लोग अब आज तक पाकिस्तान से वफादार हैं वो कहते हैं कि सलमान सफदर साहब भी जो है वो ठीक बात नहीं कर रहे। सलमान सफदर साहब भी जो है वो, इल्जाम लगाया जाता है कि झूठ बोल रहे हैं। इमरान खान ने कहा है कि तमाम के तमाम लोग जो हैं वो इस्तीफे दे दें, क्योंकि और कर क्या रहे हैं यार, ये यहाँ पे अयाशी पट रहे हैं, टन टकोर प्रोग्राम चला रहे हैं, और या क्या कर रहे हैं। और इमरान खान ने अगर ये कहा है देयर इज नो स्मोक विदाउट फायर कि तमाम एमएनए इस्तीफे दें, बहुत ज्यादा बात हो रही है। ऑफ कोर्स इसके सबूत इस वक्त तक नहीं सामने आए, तो मुझे लगता ये है कि लॉजिकल स्टेप फॉरवर्ड है, इमरान खान ने वाकई कहा है कि इस्तीफे दें। अब ये और बात है कि इमरान खान साहब की पार्टी इस्तीफे देगी तो कोई और लोग आके वहां पे उनकी सीटों के ऊपर बैठ जाएंगे और सारे इलेक्शन मैनेज करेंगे, लेकिन कम से कम टाइम मजीद गेन हो जाएगा। और किस्मत की खूबी ये है कि वक्त आने के ऊपर वो बदलती है, और वक्त कभी एक सा नहीं रहता, इस बात को जहन के अंदर रखिए। तो दिस इज व्हाट इज एक्चुअली गोइंग ऑन। और भी बहुत से मामलात इस घन चक्कर के अंदर चल रहे हैं जो मैं निकाल के आपके सामने जरूर रखूंगा। वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। खुदा हाफिज।